أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز بچوں میں ابھی آیا ہوں تھوڑی دیر پہلے یہ آپ کے آٹھویں جماعت کے جو بچے ہیں ان کا پیپر ہونا آپ کو پتا ہے وہ پیپر لے کر آیا ہوں چوہری صاحب آپ کو یہاں پر پی جی کروا رہے ہیں تو آپ مجھے ایک بات کا جواب دیں گے کہ کیا آپ گھر سے پڑھنے آئے ہیں یا یہ پی جی کرنے آئے ہیں تو پھر آپ یہ کام کیوں کر رہے ہیں بیٹا میری بات غور سے سنیں غور سے سنیں آپ چھٹی ساتویں جماعت کے بچے ہیں اور آپ کے سینئر ساتھی بھی یہاں پر موجود ہیں جو آٹھویں کا ایگزام دینے کے لیے آئے ہیں آپ نہیں جانتے تو بیٹا یہ آپ کے بھائی ضرور جانتے ہوں گے آپ مجھے بات بتائیں آپ کی کتاب میں ایک ڈیفینیشن ہے کہ بیلنس ڈائٹ سے کیا مراد ہے یا متوازن غذا کس کو کہتے ہیں یہ آپ نے مجھے بتانا بھی ہے یاد بھی رکھنا ہے اگر ایٹ میں یہ ڈیفینیشن نہیں تو نائنتھ ٹینتھ میں بیٹا یہ آپ کو یاد کرنی پڑے گی امتحان میں بھی آئے گی میری بات بھی سنی آپ نے متوازن غذا سے کیا مراد ہے کسی بچے کو ہے یاد ہاں جی شاباش آ جا بیٹا متوازن غذا سے کیا مراد ہے گجران نے ماری ہاں جی ہاں ٹھیک ہے آپ آپ نے سننا بھائی جی متوازن غذا سے کیا آ ڈائٹ دے ایٹم دین ایوری کائنڈ فوڈ کوانٹٹی اس کال کا ویوستھا ہے آ ڈائٹ دے ایٹم دین ایوری کائنڈ فوڈ کوانٹٹی اس کال کا ویوستھا ہے زبردست کلیپنگ کلیپنگ لیکن دیکھا آپ میری بات سنیں میری بات سنیں غور سے سنیں متوازن غذا سے مراد بیٹا ایسی غذا ہوتی ہے جس میں غذا کے تمام اجزاء مناسب مقدار میں موجود ہوں ایسی غذا جس میں غذا کے تمام اجزاء مناسب مقدار میں موجود ہوں متوازن غذا کہلاتی ہے تو بیٹا آپ کی نشو و نما کے لیے یہ جو کام چوہری صاحب کر رہے ہیں یہ بھی ضروری ہے یہ بھی متوازن غذا کا ایک حصہ ہے اگر یہ کام نہیں کریں گے بیٹا تو آپ کی بڑھوتری صحیح طریقے سے نہیں ہوگی اگر یہ کام ایسا ہوتا جس میں محض وقت آیا ہوتا تو میں کبھی بھی یہ کام نہ کرنے دیتا یہ کام ضروری ہے بیٹا اس کو بھی ہم نے کرنا ہے تو اس لیے میں چوہری صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ کام شروع کر دیا ہے جن میں بچوں کی صحت کا خیال رکھا جائے گا آپ کے پاس اتنا بڑا وسیع گراؤنڈ ہے تو جلد آپ کی بیٹا یہ کرکٹ کی ٹیمیں بھی تشکیل دے دی جائیں گی ہاکی کی ٹیمیں بھی بنا دی جائیں گی فٹ بال کی بھی کلاس روم کے ساتھ ساتھ آپ کا گراؤنڈ کا کام جو ہے یہ بھی بیٹا ہونا چاہیے اچھی جسم کے اندر ہی اچھا گین ہوتا ہے اور جو فزیکلی کمزور ہوگا بیٹا اس کی پڑھائی بھی کمزور ہوگی تو یہ کام بھی آپ نے کرنا ہے سارا دن نہیں کرنا اس کے لیے ایک وقت مقرر کریں گے اور اس وقت کے اندر ہم اپنا کھیل کا کام کریں گے ابھی ایگزام ہو جاتے ہیں تو کھیلوں پر بیٹا ہم خصوصی توجہ دیں گے اور آپ کو اچھے صحت مند بھی بنانا ہے ابھی آپ کا پتا ہے کہ پاکستان میں نو فروری سے بیٹا انٹرنیشنل کبڈی شروع ہو رہی ہے جس میں پوری دنیا کے لوگ جو ہیں وہ کبڈی کھیلنے کے لیے آ رہے ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ یہ آپ کا کرکٹر عبدالرزاق یہاں سے پیدا ہو گئے اس گراؤنڈ سے پیدا ہو گئے تو آپ نے کل بھی یہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے اندر بھی جانا ہے باقی کی کرکٹ ٹیم کے اندر بھی جانا ہے کبڈی بھی آپ نے یہاں پر سیکھنی ہے سر جی آپ کو ساری باتیں سکھائیں گے تو میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بیٹا یہ کام وقت پر شروع کر دیا اللہ آپ کا کامیاب
जाएगा और ये सुनते जाएगा